السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ عید مبارک ٹو آل مائی کولیگ مسلم برادر اینڈ سسٹر۔ ٹوڈے آئی ویڈ لائک ٹو انٹروڈیوس یو اے ویری نیچرل ہربل میڈیسن ہیئر ان ساؤتھ کوریا، جس کا نام ہے جنسنگ۔ جو پاکستان میں یا سب کانٹیننٹ کنٹری میں جو کنسیپٹ چل رہا ہے جنسنگ کے بارے میں، کہ مردانہ طاقت کو زیادہ کرتی ہے اور مردانہ کمزوری کو ختم کر دیتی ہے، تو دیکھیں بھائی، جو جنسنگ ہے اس پہ میں لاسٹ 9 ایئر سے اس پہ ریسرچ کر رہا ہوں، اور اس پہ میں نے کافی ریسرچ آرٹیکل بھی ہیں کیونکہ میرا میجر سبجیکٹ ہے۔ اس میں ایسا کسی قسم کی کمپاؤنڈ ہے، دیر از نو نتھنگ ان دا جنسنگ ٹو بوسٹ ٹو انکریز دا تھنگ وچ از ناٹ ریلیٹڈ ٹو اٹ۔ جو آپ کو یہ کہہ رہے کہ مردانہ طاقت کو زیادہ کرتی ہے، آپ کو سپرم کو بڑھاتی ہے یا اسٹرانگ بناتی ہے، اس میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ہاں، میں آپ کو لوگوں کو ایک فیکٹ بتاؤں گا جنسنگ کے بارے میں، جو 5000 ایئر بیفور اٹ واز انٹروڈیوس ان چائنا۔ اور آپ دیکھیں، اگر اس میں مردانہ طاقت ہوتی تو کوریا میں یہ بہت ہی یوز ہوتا ہے۔ چائے بھی ہے اس کا ایک، جس کو ہم بب کہتے ہیں، روٹی موٹی وغیرہ کے ساتھ بھی ہے، مطلب جی چیز میں آپ دیکھیں جنسنگ پائے جاتے ہیں۔ تو یہ لوگ سب سے زیادہ جو ہوتے ہیں طاقتور ہوتے ہیں، یہ سب سے زیادہ مردانہ طاقت اس میں سب سے زیادہ ہو جاتی ہے، لیکن یہ ایسا نہیں ہے۔ آپ خود لوگ سوچیں اس بارے میں۔ ہم نے کچھ کمپاؤنڈ بنایا ہے ریڈ جنسنگ کا، یہ کیپسول آپ دیکھ سکتے ہیں۔ دا موسٹ امپارٹنٹ فنکشن آف دا جنسنگ از ہیلپ ٹو ریڈیوس دا آرتھرائٹس، اور جوڑوں کی جس کو بیماری ہے، جوڑوں کا درد ہے، اس کے لیے سب سے بیسٹ ہے جنسنگ۔ آپ جہاں مارکیٹ سے چلے جائیں وہاں سے لے لیں، لیکن ہم اپنی یونیورسٹی میں پروفیسر کے کولابریشن کے ساتھ یہ بناتے ہیں، اس کو CK+ کہتے ہیں۔ اٹس ویری ہیلپ فل فار دا پین آف دا جوائنٹس، جس کو پٹھے کمزور ہوتی ہے، مسلز یا جس کی جوائنٹ میں پین ہے۔ تو بیسیکلی آئی ہیو ایٹن دس ون، اینڈ ریئلی اٹس ویری پاورفل فار دا بون پین اور جو آرتھرائٹس ہے اس کے لیے۔ اس کے علاوہ یہ بھی ہے، یہ پریمیم ہے، مین جس میں کمپاؤنڈ زیادہ ہوتے ہیں، یہ گولڈ ہے جس میں تھوڑا کم ہوتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہمارے پاس اسٹکس بھی ہے، یہ تو یہ بھی استعمال ہو سکتا ہے جنسنگ کے لیے، جو لوگ شوگر ہی تھوڑا، کیونکہ اس کا بٹر ٹیسٹ ہے تو اس میں تھوڑا شوگر ہے۔ تو اس کی شکل بالکل ہیومن بینگ جیسی طرح ہے، آپ تصویر میں دیکھ لیں، بالکل ہیومن بینگ کی طرح ہے۔ اور یہ اس کا کام صرف اور صرف جو ہے آپ کی امیونٹی کو انکریز کرتا ہے، جس کو پین ہوتے ہیں، جائنٹس پین، اس کے لیے یہ بیسٹ ہے۔ باقی یہ کسی قسم کی مردانہ طاقت کے لیے استعمال نہیں ہوتی۔ تو پلیز کائنڈلی شیئر دس ویڈیو ود یور فرینڈ اینڈ دوز ہو نیڈ دس کائنڈ آف ٹیبلٹس آر کیپسول، دے کین آرڈر فرام آور یونیورسٹی اور دے کین آن لائن بائی اٹ۔ آئی ہوپ ٹو سی یو ان مائی نیکسٹ ویڈیو۔ اللہ حافظ۔